گزشتہ 30 سال سے دنیا بھر میں انسانیت کی خدمت کرنے والی عالمی تنظیم امامیہ میڈکس انٹرنیشنل اب مستقبل کی جانب ایک اہم اور تاریخی قدم اٹھانے جا رہی ہے۔ تیزی سے بدلتی دنیا اور جدید طور کے چیلنجز کو سامنے رکھتے ہوئے IMI امریکہ کی اسٹیٹ نیو جرسی میں اپنا سنگ میل ڈریم پروجیکٹ شروع کرنے جا رہی ہے۔ اس منصوبے کو امریکہ میں مقیم مسلمانوں اور دیگر کمیونٹیز کی مستقبل کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے خصوصی طور پر ڈیزائن کیا گیا ہے۔ امریکہ میں اپنی آمد کے بعد بیشتر کمیونٹیز نے ایسے قصیر المقاصد ادارے قائم کیے ہیں جہاں نہ صرف ان کے بزرگ افراد عزت اور احترام کے ساتھ معیاری زندگی گزارتے ہیں بلکہ مختلف ایج گروپس کو آپس میں ملنے، خیالات کے تبادلے اور ایک دوسرے سے تعاون کرنے کا پلیٹ فارم بھی فراہم کرتے ہیں۔ اسی طرح کا ایک سیٹ اپ امریکی مسلمانوں اور دیگر کمیونٹیز کے لیے وقت کی اہم ضرورت ہے۔ اس منصوبے کا پہلا اہم حصہ اسسٹڈ لیونگ فیسیلٹی ہے جو ہمارے ان بزرگ افراد کو راحت اور آرام فراہم کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے جنہوں نے ہمارے مستقبل کو سنوارنے کے لیے اپنی زندگیاں وقف کر دی۔ جدید ترین سہولیات سے آراستہ یہ سینٹر ہمارے بزرگوں کو ان کی ثقافت اور عقیدے کے مطابق زندگی گزارنے کا موقع فراہم کرے گا۔ ہم اپنے بزرگوں کو آخر وقت میں اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتے۔ سب سے اس میں اہم ترین جو نقطہ ہے وہ ان کی سائیکولوجیکل اور مینٹل سٹیٹس کا مسئلہ ہے۔ اگر ان کو کلچر اسپیسیفک اور فیتھ اسپیسیفک انوائرمنٹ ملے جہاں ان کے اور بھی دیگر احباب اور دوست بھی اسی فیسلٹی میں ہوں تو اٹ بیکمز اے سپورٹ سسٹم فار دیم، اور ان کی سائیکی پہ بجائے اس کی کہ وہ آئسولیٹڈ فارم میں گھر پہ رہیں، وہ ایک کلیکٹیولی ایک گروپ فارم میں رہیں جہاں ان کو کلچر اسپیسیفک کیئر نصیب ہو، تو یہ ان کی آخری وقتوں میں ایک بڑی اہم ضرورت ہے جس کی طرف متوجہ ہونا ہمارے لیے ضروری ہے۔ تقریباً 30 ایکڑ پر محیط ڈریم پروجیکٹ ہر عمر کے افراد کے لیے مختلف سہولتوں اور سرگرمیوں کا مرکز ہوگا۔ ان میں پروفیشنل نرسنگ، بیمار افراد کی بحالی، ڈاکٹرز کے لیے مخصوص پلازا، IMI کا ہیڈ کوارٹر، مائی ٹی وی کے لیے ایک جدید اسٹوڈیو، اسٹیٹ آف دی آرٹ ڈیجیٹل لائبریری، آڈیٹوریم، صادق انٹرنیشنل یونیورسٹی کے لیے اسمارٹ کلاس رومز، جمنیزیم اور 500 افراد کی گنجائش کا ملٹی پرپز ہال شامل ہے۔ ان تمام سہولیات سے آراستہ پروجیکٹ کو مرحلہ وار مکمل کیا جائے گا۔ ڈریم پروجیکٹ ایک خود کفیل ماڈل کے طور پر ڈیزائن کیا گیا ہے جو سینکڑوں رضاکاروں، طلبہ اور ہنر مند افراد کے لیے روزگار کے مواقع بھی پیدا کرے گا۔ انشاءاللہ دی پروجیکٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ ول ہیو سو مینی ایڈیشنل فیچرز ٹو دس ریٹائرمنٹ کمیونٹی ان ایڈیشن ٹو آل واٹ وی سی ٹوڈے اراؤنڈ اس ایز لائک اسسٹڈ لیونگ اور ریہیب فیسلٹیز۔ دا وے آئی تھنک اٹس اے گریٹ پروجیکٹ وچ ول جنریٹ سیورل تھاؤزنڈز آف جابز۔ ڈریم پروجیکٹ کی فیسلٹیز سے حاصل ہونے والی آمدنی کا 20% حصہ IMI کمیونٹی کے مستحق اور ضرورت مند افراد کے علاج پر خرچ کرے گی۔ ڈریم پروجیکٹ ایک پائلٹ ماڈل ہے جو کامیاب تکمیل پر امریکہ کے بڑے شہروں میں پھیلایا جائے گا، لیکن یہ اہم ذمہ داری ہم اکیلے پورا نہیں کر سکتے۔ یہ خواب آپ کی مدد اور تعاون سے ہی پورا ہو سکتا ہے۔ IMI 15 شعبان کو اپنے ڈریم پروجیکٹ کی نقاب کشائی کر رہی ہے اپنے سرپرست اعلی امام زمانہ علیہ السلام کی سرپرستی میں۔ ہم 19 مارچ دوپہر 2:30 بجے اپنے معزز مہمانوں کو
پرنسٹن حیات کارنگی سینٹر میں مدعو کرتے ہوئے انتہائی خوشی محسوس کر رہے ہیں۔ غم سنائیں گے جب امام آئیں گے۔ ڈریم پروجیکٹ کی پریزنٹیشن کے بعد حضرت عباس علیہ السلام کے علم مبارک کی پرچم کشائی کی شاندار تقریب رابنس ویل نیو جرسی میں پروجیکٹ سائٹ پر منعقد کی جائے گی۔ تمام مہمانوں کو بس کے ذریعے سائٹ تک لے جائے جائے گا۔ تقریب کے بعد عشائیے کا اہتمام ہوگا۔ اس تاریخی تقریب میں معزز سیاستدان، ماہر ڈاکٹرز، سائنسدان، اسکالرز، ادیب، تاجر اور کمیونٹی کے معززین شرکت کریں گے۔ نقاب کشائی کی یہ تقریب ہماری 30 برسوں کی طویل جد و جہد کا ثمر ہے۔ اگرچہ اس منصوبے کو مکمل طور پر فعال ہونے میں کچھ وقت لگے گا، لیکن ہم رب ذوالجلال کے بے حد شکر گزار ہیں کہ اس نے ہمیں یہ پہلا قدم اٹھانے کی ہمت، طاقت اور توفیق عطا فرمائی۔ آئیں 15 شعبان کو امام زمانہ علیہ السلام کی سرپرستی میں حضرت عباس علیہ السلام کے علم مبارک کو ایک ساتھ بلند کریں۔ ہم آپ کو ان یادگار اور قابل تحسین لمحات کا حصہ بننے اور تاریخ کو بنتے دیکھنے کی دعوت دیتے ہیں۔ آئیں اپنی زندگی میں کچھ ایسا کریں جو آنے والی کئی نسلوں تک یاد رکھا جائے۔ ہم 15 شعبان 19 مارچ کو پرنسٹن حیات کارنگی سینٹر میں 2:30 بجے آپ کے استقبال کے منتظر رہیں گے۔ یاد رہے کہ جس نے ایک انسان کی جان بچائی تو گویا اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی۔ آپ کے تعاون کا شکریہ۔